حدیث کے ساتھ پڑھتے ہیں تمام مومن کی خدمت میں گزارش ہے کہ بلند آواز سے سراب پڑھ اللہم صل علی محمد و آل محمد. ایک مرتبہ پھر آپ کی حاضری کی قبولیت کے لیے اور یہ جو شاہ صاحب نے نظروں نیاز کے اہتمام کیے ہے اس کی قبولیت کے لیے پڑھے اللہ صلی اللہ علی محمد و آل محمد. وہ پار ہو جاتی ہے. میں شروع کرنے لگا ٹھیک ہے. اب آرام سے خاموشی سے سننا اور جہاں میں کہوں ان کو آپ پڑھوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن جابر بن عبد الله الانصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله كان سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام. قال إن يجد في بدنه زوفا له أعوذ بالله يا أبت من الزوف. فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه فإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعتان وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة. صلى الله عليه وسلم وعلى أمة السلام. السلام عليكم يا أمة. فقلت عليك السلام يا قرة عين وثمرة فؤادي. فقال يا أمة إني أشم عندك راحة طيبة كأنها راية جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. صلى الله عليه وسلم. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جد يا رسول الله تأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء. فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمة. فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أمة إني أشم عندك راحة طيبة كأنها راية جد رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدة السلام عليك يا من اختاره الله
أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي. عزيزان اگرامي جب چادر کے نیچے رسول الدين صلى الله عليه وسلم نے امام حسن کو لیا اور امام حسین نے اجازت مانگی تو آپ نے کہا وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي، تجھ پر بھی سلام ہو اے میرے بیٹے اور میری امت کی شفاعت کرنے والے. چونکہ یہ لفظ قدسیہ جو ہیں پیتن پاک، یہ تمام کے تمام جو ہیں شافعی محصر ہیں، اصل رسول کریم ہیں اور اسی اصل کی یہ ساری فرے ہیں اور اسی شجرہ توبہ اور شجرہ طیبہ کی یہ ساری شاخیں. تو آپ نے فرمایا السلام علیک یا ولدی و یا شافی امتی، تجھ پر بھی سلام ہو میرے بیٹے اے میری امت کے شفیع. قد عزمت لکا فدخل ما ہما تحت الکساء، بس تجھے اجازت دیتا ہوں تو جب وہ دونوں بیٹے امام حسن اور امام حسین چادر میں آ گئے. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب، تو ایسے میں امام علی علیہ الصلوۃ والسلام آئے. وقال السلام عليك يا بنت رسول الله، تجھ پر سلام ہو اے رسول کی بیٹی. فقلت عليك السلام، تو بی بی نے کہا کہ تجھ پر بھی سلام ہو یا ابو الحسن. یہ ابو الحسن کنیت ہے حضرت امام علی علیہ السلام کی، کہ عربوں میں رواج ہوتا تھا کہ جو بڑا بچہ ہے اس کے نام پر باپ کو بنایا جاتا ہے. تو ابو الحسن یعنی اے حسن کے بابا، تجھ پر بھی سلام. انی اشم من ذکراہتن طیبتن، تو وہی بات جو ہر ایک نے آ کر کہی کہ ہم، کسی نے کہا کہ ہم نانا کی خوشبو کو سونگ رہے ہیں، اور حضرت علی آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں انہا رائحت اخی وابن عمی وابن عمی رسول اللہ، میں اپنے بھائی اپنے چچا زاد بھائی کی خوشبو کو سونگ رہا ہوں. تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور رسالت کی خاص خوشبو ہے، جس کو پنچن پاک کی اس کو احساس کرتے ہیں. فقلت نام ہا ہوا ما ولدی تحت الکساء، تو میں نے کہا کہ ہاں وہ آپ کے دونوں بیٹوں کو لے کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں چادر میں ان دونوں بیٹوں کو لیے ہوئے. فاقبل علی نحو الکساء، تو امیر المومنین علی علیہ السلام بھی چادر کی طرف گئے. وقال السلام عليك يا رسول الله، اور یہ بھی انداز ہے کہ جو بھی آ رہا ہے کیا کہہ رہا ہے، السلام عليك السلام عليك. اور یہی طریقہ جو ہے ہمیں اسلام نے سکھایا ہے، اور یہی رسول کی سنت ہے، اور یہی اہل بیت اطہار گھر میں بھی آئے ہیں تو ہر ایک کو یہی کہہ رہا ہے السلام علیک. چاہے چھوٹے بچے آئے انہوں نے بھی یہی کہا، گھر کا جو سربراہ ہے وہ آئے انہوں نے بھی یہی کہا، اور سب جو بھی گھر میں آ رہا ہے سلام کر رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ میں گھر میں آیا ہوں تو میں چونکہ سربراہ ہوں میں کیوں سلام کروں بیوی کو، گھر میں بیوی ہے، تو ایسی بات نہیں ہے. مولا علی بھی آئے ہیں تو وہ بھی کہتے ہیں السلام علیکم یا بنت رسول.